نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النور اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والارض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم نور قلوبنا بالايمان واشرح صدورنا للاسلام واجعلنا على بينة منك آمین یا رب العالمین. ذہن میں تازہ کر لیجئے مطالعہ قرآن حکیم کے جس منتخب نصاب کا سلسلے وار درس ہو رہا ہے ان مجالس میں وہ چھ حصوں پر مشتمل ہے. پہلے حصے میں چار جامع دروس شامل ہیں. سورۃ العصر ایک مکمل لیکن نہایت مختصر سورت, پھر آیت البر ایک آیت لیکن طویل آیت, پھر ایک رکوع سورہ لقمان کا دوسرا رکوع مکمل رکوع, پھر سورہ حمیم السجدہ کی آیات جو دو رکوعوں میں پھیلی ہوئی تھی. یہ چار دروس تھے جامع جن میں انسان کی نجات کے لیے جو لوازم ہیں جو شرائط ہیں ان سب کا بیان جامعیت کے ساتھ ہوا ہے. اس کے بعد دوسرے حصے میں مباحث ایمانی شروع ہوئے. پہلا درس تھا سورہ فاتحہ پر مشتمل, ام القرآن اساس القرآن. دوسرا درس سورہ آل عمران کے آخری رکوع کی چھ آیات پر مشتمل تھا. پھر ہم نے ایک خاکے کی شکل میں ایمان کی اقسام کے بارے میں گفتگو کی کہ ایک ایمان ہے قانونی ایمان جس کی بنیاد پر ہم دنیا میں ایک دوسرے کو مسلمان سمجھتے ہیں, اس کا تمام تر تعلق جو ہے وہ اقرار باللسان سے ہے, زبان سے کسی شخص کا اقرار کرنا. اس سے انسان کو دنیا میں ایک لیگل سٹیٹس حاصل ہو جاتا ہے, ایک مسلمان کے حقوق معاشرے کے اندر یا اسلامی ریاست میں ایک مکمل شہری کے حقوق سے حاصل ہو جائے گی. اور یہ لیگل سٹیٹس جیسا کہ ہم دیکھ چکے ہیں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے الفاظ میں لا یزید ولا ینقص, نہ اس میں اضافہ ہو سکتا ہے نہ کمی ہو سکتی ہے. یہ تو ایک سٹیٹک شے ہے, جامد شے ہے. وہ قانونی حقوق جو ہے وہ برابر ہے, کسی متقی انسان کے زیادہ نہیں ہوتے اور کسی فاسق و فاجر مسلمان کے کم نہیں ہوتے. یہ تو ہے قانونی ایمان جس پر مزید ہمیں بحث کرنے کی ضرورت اس لیے نہیں ہوئی کہ یہ تو ہم سب کو حاصل ہی ہے, والدین کے ذریعے سے ہمیں مل گیا ہے. البتہ حقیقی ایمان وہ ہے جو دل کے یقین کی کیفیت پر مشتمل ہو, تصدیق بالقلب, دل کی گہرائی کے اندر یقین پیدا ہو جائے. اگرچہ اس کے بھی درجے ہوں گے گہرائی کے اعتبار سے, کس کا کتنا گہرا ہے اور گہرا ہے اور گہرا ہے, اس میں آپ کو سورہ مائدہ کی آیت سنا چکا ہوں, لیکن یہ کہ دل کے اندر تصدیق ہونی چاہیے, کسی نہ کسی درجے میں یقین کا عنصر ہونا چاہیے. یہ ہے وہ ایمان جو آخرت میں معتبر ہوگا. اللہ تعالیٰ دلوں کے حالات سے واقف ہیں, ہم تو دلوں کے حال کو جان نہیں سکتے. دنیا میں ہماری مجبوری ہے کہ انسان کے قول پر ہم سارا دار و مدار رکھیں اپنے معاملات کا. آخرت میں واسطہ ہے اس ہستی سے جو علیم بذات الصدور ہے, جو سینوں کے حالات سے واقف ہے کہ اندر کیا ہے اور کیا نہیں ہے. وہاں وہ ایمان در حقیقت وہی معتبر ہوگا جو دلی یقین والا ایمان ہو.
اچھا یہ دلی یقین والا ایمان بھی دو طرح پر پیدا ہو سکتا ہے، تقلیدی انداز میں، غیر شعوری انداز میں۔ آپ نے اگر اسلام قبول کر لیا ہے اور اب اسلام کے احکام پر عمل کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے، تو اس تسلسل عمل کے نتیجے میں بھی ایک یقین کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، یا اگر اصحاب یقین کی صحبت آپ کو میسر آتی رہے تو ان کے قرب اور صحبت کی وجہ سے بھی ایک یقین کی کیفیت پیدا ہو جائے گی۔ لیکن یہ غیر شعوری ایمان ہوگا، اس میں کوئی انٹلیکچوئل ایلیمنٹ نہیں ہوگا، فہم کا، بصیرت کا کوئی عنصر شامل نہیں ہوگا۔ دوسرا ہے اکتسابی ایمان، جو انسان اپنے غور و فکر، سوچ و بچار کے نتیجے میں حاصل کرتا ہے، اور وہ در حقیقت شعوری ایمان ہے۔ قل ہاذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی، اس کے ذیل میں پھر ہم نے دیکھا کہ سورہ آل عمران کی آخری آیات میں اور اس سے پہلے سورہ بقرہ کے 20 رکوع کی طویل آیت میں پہلی حقیقت یہ واضح کی گئی کہ جہاں تک اللہ پر ایمان کا تعلق ہے، وہ کسی منطقی دلیل سے، کسی سائنسی دلیل سے ثابت نہیں کیا جا سکتا۔ اللہ کا وجود، اللہ کی ہستی، یہ کسی منطقی دلیل سے یا کسی سائنٹیفک آرگومنٹ سے ثابت نہیں کیا جا سکتا۔ یہ تو ایک ہی طریقہ ہے کہ وہ اندر انسان کے موجود ہے، صرف ذہول کا اور نسیان کا، بھول کا پردہ تاری ہو گیا ہے۔ لہذا آیات کے حوالے سے یاد دلایا جاتا، دیکھو کوئی یاد آیا تمہیں، فلاں شے کو دیکھو، یہ اللہ کی آیت ہے، اللہ یاد آ گیا۔ تو اگر تو وہ یاد آئے گا تو اندر سے یاد آئے گا، آپ باہر سے ایمان باللہ کسی کے دل میں داخل نہیں کر سکتے، کوئی تدبیر نہیں۔ اسی لیے آیات کا لفظ قرآن مجید میں آیا، آیت کہتے نشانی کو ہے، نشانی وہ ہوتی ہے جسے دیکھ کر کوئی شے یاد آ جائے، وہ یاد آنا اسپونٹینیس ہوتا ہے، از خود ہوتا ہے، اس میں کوئی اور جو ہے آپ تکلف کے ذریعے سے نہیں کر سکتے۔ اسی لیے فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر، اے اللہ کے نبی آپ تو یاد دہانی کی کوشش کیجئے، اور آپ کا کام صرف یاد دہانی کرانا ہے، آپ کو داروغہ نہیں ہے، آپ ان سے اللہ کی ہستی کو منوا نہیں سکتے، وہ تو ان کے اپنے اندر سے ابھرے گا۔ البتہ یہ کہ اس کے بعد پھر منطقی دلائل بھی اس میں شامل ہوتے ہیں، تو پھر ایمان باللہ کے بعد ایمان بالآخرہ، اور پھر جب کسی نبی یا نبی کے امتی داعی کی آواز کان میں پڑتی ہے، وہ انہی امور کی دعوت دے رہا ہے، ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا، تو ہم ایمان لے آئے، یہ ایمان سمعی ہے، ایمان بالرسالت۔ اب در حقیقت اسی مفہوم کو سورہ نور کی جو آیات ہیں ان کے اندر، آیات نور یہ مشہور ہیں قرآن مجید کی آیات، اور بہت یوں سمجھئے کہ فضیلت والی ہیں، ان میں ایک تمثیل کے پیرائے میں بیان کیا گیا ہے۔ اس کو یوں سمجھیے، یعنی یہ جو سورہ آل عمران کا رکوع تھا اور اب جو ہم پڑھنے چلے ہیں سورہ نور کا 5 رکوع، ایک حقیقت کو دو مختلف اندازوں میں پیش کیا گیا، دو اسلوب مختلف ہیں۔ ان دونوں اساتذہ کا جو فرق ہے وہ یوں سمجھیے کہ حصول معرفت کے دو راستے ہیں، ایک راستہ ہے خارج کے دنیا کا مطالعہ، مشاہدہ، کھول آنکھ، زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ، یہ آیات آفاقیہ جو پھیلی ہوئی ہے ان کو انسان دیکھتا ہے اور کوئی یاد آتا ہے کہ یقیناً کوئی ہستی ہے، کوئی معشوق ہے اس پردہ زنگاری میں، کوئی نہ کوئی ہے، ردائے لالا گل، پردہ ماہو انجم، جہاں جہاں وہ چھپے ہیں عجیب عالم ہے، کوئی ہستی ہے ان کے پیچھے۔ اور ایک یہ ہے کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی۔ قرآن مجید بھی آیات کو تقسیم کرتا ہے آیات آفاقیہ اور آیات انفسیہ، چنانچہ فرمایا وفی الارض آیات للموقنین، یقین کرنے والوں کے لیے زمین میں بھی بے شمار آیتیں ہیں، اللہ کی نشانیاں ہیں۔ وفی انفسکم افلا تبصرون، تمہارے اپنے اندر بھی اللہ کی نشانیاں موجود ہیں۔